السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں۔ تو دوستوں، ایک بہت بڑی افسوسناک خبر سے ہم آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ بگ ڈیڈی ویوز کا آج ہی ندھن ہو چکا ہے۔ یہ ایک بہت بڑے مشہور سنگر تھے، لیکن آج ہی اس کا ندھن ہو چکا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ یہ بات سوشل میڈیا اور یوٹیوب پوسٹ بھی آ چکی ہے کہ یہ ایک بہت بڑی مشہور ہستی بگ ڈیڈی ویوز کا آج ہی انتقال ہو چکا ہے۔ یہ دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے، ان کے گھر والوں کو یہ بات ابھی تک خبر سامنے نہ ہوئی ہے۔ بات جو سوشل میڈیا اور یوٹیوب پوسٹ آ چکی ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر دیں تاکہ ہماری لیٹسٹ اپڈیٹ کر